اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ کی نسبت کرنا۔ محمد اویس انڈیا سے۔ میرے ہاں کے علماء کہتے ہیں کہ علماء دیوبند کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتے ہیں، اس بارے میں وضاحت فرما دیں۔ بکواس ہے، بالکل 100% غلط ہے۔ علماء دیوبند کے ہم شاگردوں میں سے ہیں، اگر علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہوتا تو ہمارا بھی ہوتا۔ تو عبارتوں جو ہے نا، ان کی کتابوں کو، عبارتوں کو چھانٹ چھانٹ کے فضول الزامات لگائے جاتے ہیں۔ ساری دنیا، یعنی جو جتنے بھی اس طرح کے فتنہ پرست لوگ ہیں نا ساری دنیا میں، سب علماء دیوبند کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور اپنے اکابر کی عبارات نہیں کبھی تلاش کرتے۔ اپنے ان کے بزرگوں کی عبارات اگر آپ دکھا دو نا کیا کیا لکھا ہوا ہے، تو وہ فوراً اس کو اپنا بزرگ ماننے سے ہی انکار کر دیتے ہیں کہ ہمارے ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو پھر کس سے آپ کا تعلق ہے، آپ کہاں سے آئے؟ تو یہ پیچھے پڑے ہوئے ہیں کیونکہ اللہ نے ان علماء سے کام بہت لیا ہے۔ پوری دنیا میں آج بھی آپ دیکھیں، دنیا میں جائیں، آپ کو مدارس کی بہاریں، میں تو گیا ہوں، میں نے دیکھا ہے مدارس کی بہاریں نظر آتی ہیں، تبلیغی جماعتیں اور بہت سارے۔ میں یہ کہہ رہا کہ دوسروں نے بالکل کام نہیں کیا، یہ تو غلط ہے، لیکن علماء دیوبند سے اللہ نے بہت کام لیا ہے اور اس کا اعتراف تو غیر بھی کرتے ہیں۔ تو باقی کوتاہیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس غلطی پر تنبیہ کی جائے اور سامنے والے کو چاہیے کہ وہ رجوع کرے۔ لیکن یہ جو بیہودہ الزامات ہیں کہ اللہ معاذ اللہ جھوٹ بول سکتے ہیں، یہ 100% غلط ہیں۔ بعض لوگ ایسا عبارت پیش کرتے ہیں تو اس عبارت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو جھوٹ کی قدرت ہے، قدرت کو اللہ کو ہر کام کی ہے، تو جھوٹ بول سکنے کا مطلب بولنے کی قدرت ہے۔ بول سکتے نہیں ہیں، یعنی بولتے نہیں ہیں، کیونکہ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ کس کی بات ٹھیک ہو سکتی ہے؟ تو ایسی عبارت کا مطلب جس کا صحیح مطلب بھی نکلتا ہے، غلط مطلب بھی نکلتا ہے، فتنہ پرست لوگ اس کو غلط مطلب پہ لے جاتے ہیں۔ تو قدرت اللہ کو ہر چیز کی ہے، نیکی کی بھی برائی کی بھی، لیکن اللہ برائی نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، دھوکہ نہیں دیتے، قدرت اللہ کو ہر چیز کی ہے کیونکہ وہ قادر مطلق ہے۔